من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قرآن کریم سورہ طہٰ آیت نمبر 132 میں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں، اپنے گھروں کو نماز کا حکم دو، اپنے گھروں کو نماز کا حکم دو، یعنی نماز قائم کرو اور خود بھی اس پر ثابت ہو. کچھ ہم تجھ سے روزی نہیں مانگتے بلکہ ہم تجھے روزی دیں گے، اور انجام کا بھلا صرف پرہیزگاری ہی کے لیے ہے، یعنی نماز پڑھنا آخرت کے لیے بہتر ہے. اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت پیارا، بہت لاجواب ہے. جو لوگ رزق کی تنگی اور تنگی معاش میں مبتلا ہیں، جن کی روزی تنگ ہو، مشکل سے گزارا ہوتا ہو، فاقے کشی ہوتے ہوں، تو پھر صرف اور صرف مغرب کی اذان کے وقت سورہ واقعہ اور عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک پڑھ لیا کریں تو کبھی بھی اس گھر میں رزق کی کمی نہیں آتی. بہت پیارا عمل ہے، ایک دفعہ ضرور کیجئے گا. اور پانچوں وقت کی نماز خود بھی پڑھیں، اپنے گھر والوں کو بھی پڑھنے کی تلقین کریں. اور ہم نے ایک چھوٹا سا کورس سٹارٹ کیا ہے آن لائن قرآن اکیڈمی میں. جو میری بہنیں، مائیں آنا چاہتی ہیں، جس میں تجوید، قرآن پاک کا ترجمہ اور علم روحانیت سکھایا جاتا ہے، آپ کوئی بہن بھائی، جو بھائی لوگ ہیں وہ اپنی بہنوں، بیٹیوں، ماؤں اور بیویوں، ان سے کہہ کر سیکھ سکتی ہیں. وہ ہم سے بھائی لوگوں کو اجازت نہیں ہے، کیونکہ اللہ پاک سے ہم نے بھی اللہ پاک کے پاس ہی جانا ہے، تو کیونکہ یہ ہمارے لیے جائز نہیں. تو آپ اپنی جو بہنیں ہیں ان سے کہہ کر ہم سے علم حاصل کر سکتے ہیں، اور جو بہنیں ہیں ان کے لیے ضرور مکمل اجازت ہے. ہمارے ای میل جو ڈسکرپشن میں ہے، ہم سے رابطہ کر سکتی ہیں. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.